السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ نیند سے بیدار ہونے کے بعد کی دعا سیکھیں گے۔ الحمد للہ الذی الحمد للہ الذی الحمد للہ الذی أحيانا بعدما أحيانا بعدما أحيانا بعدما أماتنا وإليه أماتنا وإليه أماتنا وإليه نشور نشور نشور۔ الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور۔ ترجمہ: ہر قسم کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے ہمیں زندہ کیا بعد اس کے کہ اس نے ہمیں مار دیا تھا اور اسی کی طرف اٹھ کر جانا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔